मार्शल लॉ अदवार ख़ुसूसन जनरल ज़ियाउल हक़ के दौर में पाकिस्तान की पाबंद सहाफ़त और सियासत के आम रुझानात से बगावत करके अपने नज़रियात को जुर्रत और सच्चाई के साथ बयान करना और फिर उन पर कायम रहना किस कदर दुश्वार और जान से गुजर जाने वाली दीवानगी है, इसका इदराक ज़िया दौर में कैदोबंद की सऊबतें बर्दाश्त करने वाले सहाफ़ी अच्छी तरह रखते हैं। ऐसे ही एक दीवान कलमकार और दानिश्वर प्रोफेसर वारिस मीर भी थे, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी आज़ादी इजहार और हुर्रियत फ़िक्र की जंग लड़ते हुए बसर की। प्रोफेसर वारिस मीर के अपने अल्फाज में, जिंदा कौम की एक निशानी ये है कि उसके लिखने और पढ़ने वालों को पाबंदियों और कदगनों की कितनी ही बेड़ियां क्यों न पहना दी जाएं, उनके मुंह पर कितने ही ताले क्यों न लगा दिए जाएं, वो किसी न किसी तरीके से आह या सिसकी भरकर एहतजाज का इजहार कर ही देते हैं। जंजीरों में जकड़े हुए साहिब कलम मुतालिया के दिल में जंजीरों को तोड़ देने की ख्वाहिश नीयत की पूरी कुव्वत और इखलास के साथ मौजूद हो तो उससे हर हल्का जंजीर को ज़ुबान मिलती है। वैसे भी एक सच्चा लिखने वाला किसी का एजेंट या आला कार नहीं बन सकता, क्योंकि लिखने का ताल्लुक इंसानियत और अपने मुआशरे के बेहतर मुस्तकबिल से होता है। वो आला इंसानी कदरों, हुस्न, खैर, अमन, एतदाल और वतन से मोहब्बत का प्रचारक होता है, और वो इनकलाब के लिए कलाशनकोफ या मिसाइल चलाने के बजाय अपना कलम चलाता है, जिसे वो अवाम की अमानत समझकर इस्तेमाल करता है। अपने दौर में हुर्रियत फ़िक्र की चौमुखी जंग लड़ने वाले प्रोफेसर वारिस मीर का मौक़िफ़ था कि किसी भी कौम की तरक्की और तनज़्ज़ुली में उसके अहले फ़िक्र दानिश का किरदार बुनियादी अहमियत का हामिल होता है। वो समझते थे कि ये तबका जिस कदर असली तकाज़ों को समझने और तारीक राहों में रोशनी के चिराग जलाने वाला होगा, उसी कदर तेज़ी से वह कौम तरक्की की मनाजिल तय करेगी। लेकिन जिस कौम का दानिश्वर तबका अपने किरदार से गाफिल हो जाए या उसकी अदायगी से पहलूतही करने लगे, उस कौम के जवाल के इम्कानात भी उसी कदर बढ़ जाते हैं। प्रोफेसर वारिस मीर की तहरीरों में पढ़ने वालों को जगह जगह हुर्रियत फ़िक्र के अलमबरदारों से मिलने का मौका मिलेगा। बुनियादी वजह यह है कि वो खुद भी हुर्रियत फ़िक्र के एक राही थे और फ़िक्र और सोच पर पहरे किसी भी सूरत बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थे। हुर्रियत फ़िक्र से मुतालिक उनकी तहरीरों में उन दानिश्वरों की जद्दोजहद के किस्से पढ़ने को मिलते हैं जिन्होंने अपने ज़हन ज़मीर पर पहरे कबूल करने से इनकार कर दिया, हालांकि उन्हें इस अमल की भारी कीमत अदा करना पड़ी। ये वो दानिश्वर और लिखारी थे जिन्होंने अपने अपने अहद में वक्त के जबर के खिलाफ फ़िक्र, शऊर और अज़्म व हिम्मत की तलवार से जंग लड़ी और ज़मीर की शम्मा को एक हाथ से दूसरे हाथ में थामने का फ़र्ज़ अदा करते रहे। प्रोफेसर वारिस मीर ने बेलाग और बेबाक सहाफ़त की आबियारी खूने दिल से की और इसको नई जानो जहत अता की। आज 3 दिहाइयों बाद भी वारिस मीर की तहरीरों का जायज़ा लिया जाए तो हमेशगी का उनसर नुमाया नज़र आता है और वो आज के हालात में भी ताज़ा और बरमहल महसूस होती हैं। अपनी तहरीरों में वारिस मीर ने जहाँ उन खुशामदी सियासतदानों, सहाफ़ियों और अदीबों के बारे में लिखा है जिन्होंने दुनियावी ओहदों और आसाइशों के हसूल के लिए अपने ज़मीर का सौदा किया, वहीं उन्होंने माजी के उन बाज़मीर और बाकिरदार दानिश्वरों, अदीबों और सहाफ़ियों के बारे में भी बताया है जो हुर्रियत फ़िक्र के राही ठहरे और जिन्होंने तमाम तर लालच और दबाव के बावजूद बबांगे दोहल सच लिखा और किसी दुनियावी मसलहत का शिकार होने से इनकारी रहे। दुनिया की तारीख पर नज़र दौड़ाएं तो मालूम होता है कि वारिस मीर जैसा हर सच्चा दानिश्वर, लिखारी, सहाफ़ी और नाकिद, जिसने बाग़ियाना रविश अपनाते हुए अपने दौर के मुरव्वजा दकियानूसी निज़ाम और उसके पस पर्दा किरदारों का चेहरा बेनकाब करने की कोशिश की, उसे रद्द अमल में हर तरह की मुखालिफत, मुश्किलात और हत्ता के फतवों का भी सामना करना पड़ा। लेकिन इस इम्तहान में सुरखरू वही अहले कल्म दानिश गर्दाने गए जो अपने मौक़िफ़ की सच्चाई पर कायम रहे और इस जद्दोजहद में अपनी जान से गुजर गए। प्रोफेसर वारिस मीर की ज़्यादातर तहरीरें जनरल ज़ियाउल हक़ के मार्शल लॉ दौर ही की तख्लीक हैं, जब सहाफ़त पाबंद सलासिल थी और तरक्की पसंदी, हुर्रियत और खिर्द से मुतालिक लिखने वालों को मुल्क दुश्मन और गद्दार करार दिया जाता था। गद्दारी की ये तोहमत वारिस मीर पर भी लगाई गई, लेकिन जून सन 2020 में सिंध और पंजाब की सूबाई असम्बलियों ने उनके खिलाफ ऐसे बेहूदा फतवों को मुस्तरद करते हुए उनके हक़ में करारदादें मंजूर करके प्रोफेसर वारिस मीर के नज़रियाती मुखालफिन को झूठा साबित कर दिया। ज़िया दौर में रोज़नामा जंग के लिए लिखे गए अपने एक मज़मून बाउनवान हर चंद के इसमें हाथ हमारे कलम हुए में प्रोफेसर वारिस मीर लिखते हैं कि मुसलमान मुआशरे ने अपने सियासी उरूज में यकीनन ऐसा इल्म परवर माहौल मुहैया किया था जिसकी गोद में बड़े बड़े तख्लीकी मुफक्किरीन और रिवायत शिकन दानिश्वर परवान चढ़े, ऐसे दानिश्वर जिन्होंने वक्त के हाकिमों के नज़रियात और ख़यालात को चैलेंज किया।
ان سے اختلاف کیا اور معاشرے کو سرکاری سانچے میں ڈھالنے کی کوششوں کے سامنے سینہ تان کر کھڑے ہو گئے۔ ان کے شعور اور سچائی کے ساتھ ان کی کمٹمنٹ نے اسٹیٹ مشینری کے ظلم و ستم برداشت کیے، لیکن اقتدار اور سیاست کی مصلحتوں کی آہنی ٹوپی اپنے سر پر پہننے سے انکار کر دیا۔ اپنے ایک مضمون میں جدید علوم کے مخالف رجت پسند جہادی ملاؤں پر تنقید کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں، میں ان علماء سے اتفاق نہیں کرتا جو قرآن پاک کی آیات میں سائنسی فارمولے تلاش کرتے پھرتے ہیں، بجائے اس کے کہ سائنسی فکر اپنائیں اور زندگی کی سچائیاں تلاش کریں۔ بال کا دعویٰ ہے کہ جو مذہب جدید عہد کے سائنسی مذاق طبع کی کوکھ سے جنم لینے والے مسائل کی تشفی نہیں کر سکتا اور وحدت انسانیت کے تصور کی پرورش نہیں کر سکتا، وہ مذہب بالآخر ختم ہو کر رہ جائے۔ ان کا یقین تھا کہ اسلام عصر حاضر کے تقاضوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہ صرف زندہ رہ سکتا ہے بلکہ مستقبل کا انسان اس مذہب کی آفاقی تعلیمات میں ایک ایسا جدید اور انقلابی معاشرتی نظام تلاش کر سکتا ہے جس کا مقصد ذات پات، مرتبہ و درجہ، رنگ و نسل کے تمام امتیازات کو مٹا دینا ہے۔ انہوں نے مزید لکھا، یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ پاکستان میں فوج اور اس کی وساطت سے بیوروکریسی کی حکومت ہے، اور 20ویں صدی کی سیاست کے سیانوں کا کہنا ہے کہ جو حکومت فوج کی گردن پر سوار ہو کر قائم ہوتی ہے اسے مارشل لاء کا شیر نیچے اترنے کی مہلت نہیں دیتا۔ پاکستان کے علاوہ کئی دوسرے اسلامی ممالک میں بھی حکمرانی کے جھولے لینے والے فوج کے شیر پر ہی سوار ہیں، اور وہ نیچے اترنے کے لیے اس وقت تک تیار نہیں جب تک عوام اس شیر کو بھی شریک اقتدار کر لینے کی ضمانت دے کر اس کی جان کو محفوظ نہیں کر لیتے۔ انہی تحریروں کے نتیجے میں ضیاء الحق کے پریس سیکریٹری اور اس دور کے ڈائریکٹر جنرل ISPR بریگیڈیئر صدیق سالک نے پروفیسر وارث میر پر دباؤ ڈالنے کے لیے یہ پیغام دیا کہ ایک سرکاری ملازم کو سرکار پر اس طرح کھلی تنقید کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی۔ یاد رہے کہ اس وقت وارث میر پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ صحافت سے وابستہ تھے۔ یاد رہے کہ میڈیا پر پابندیوں کے حوالے سے زیادہ اور بدترین گردانا جاتا ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب سیاسی سرگرمیوں پر بھی پابندی عائد تھی، اخبارات سینسرشپ کا شکار تھے، بعض امیر صحافیوں کو کوڑے مارے جاتے تھے اور بے ضمیروں کو معتبر مانا جاتا تھا۔ یعنی صحافیوں کو پالنے اور ان سے خوشامدی تحریریں لکھوانے کا حکومتی عمل اپنے عروج پر تھا۔ مذہب کے نام پر ایک خاص قسم کی ملائیت کو فروغ دیا جا رہا تھا۔ جماعت اسلامی کے حمایت یافتہ مارشل لاء حکومت کے پالے ہوئے مولوی اجتہاد اور حقوق نسواں کی بات کرنے والوں پر کفر کے فتوے عائد کر رہے تھے، اور ضیاء ایک طویل عرصہ تک اقتدار پر قابض رہنے کا خواب دیکھ رہا تھا۔ تاہم تمام تر حکومتی دباؤ کے باوجود وارث میر کلمہ حق کہنے سے باز نہ آئے۔ اس دوران ضیاء جنتا کے دباؤ کے پیش نظر نوائے وقت میں ان کی تحریروں پر سینسرشپ کی کینچی زیادہ تیزی سے چلنا شروع ہوئی تو وارث میر سن 1985 میں روزنامہ جنگ سے وابستہ ہو گئے اور نوید فکر کے عنوان سے مستقل کالم لکھنا شروع کر دیا۔ اس دور میں انہوں نے اسلامی تاریخ کے حوالے دے کر بین السطور اپنا پیغام آگے پہنچایا۔ اپنی تحریر باعنوان ہر چند کے اس میں ہاتھ ہمارے قلم ہوئے میں وارث میر لکھتے ہیں، واضح رہے کہ مسلمانوں میں تحقیق و جستجو اور فلسفہ و سائنس کو یہ عروج اس عہد میں حاصل ہوا جب مسلمان اقوام عالم میں ایک غالب سیاسی قوت کے طور پر تسلیم کیے جاتے تھے۔ گویا سیاسی اور اقتصادی طور پر آزاد قوم ہی دوسری قوموں کی فکری امامت کرتی ہے، اور غلام اور زوال پذیر قوم کی سیاست و حکومت کے ساتھ ساتھ اس کے افکار بھی گھٹ کر رہ جاتے ہیں، وہ آگے بڑھنے کی بجائے ماضی کی طرف بھاگتے ہیں۔ اسی طرح روزنامہ جنگ ہی میں شائع ہونے والے ایک مضمون میں وارث میر نے لکھا، میرا یہ یقین ہے کہ اس جامد نظام کی تبدیلی تک کہ جس میں فکر محبوس ہو اور اظہار پابند، انسانیت کی فلاح سے وابستہ کوئی بھی مسئلہ قابل حل نہیں۔ ایک جگہ وہ لکھتے ہیں، زندگی متحرک اور ارتقا پذیر ہے، جو قوتیں اس ارتقاء میں معاون ثابت ہوتی ہیں ترقی پسند ہیں، اور جو اس عمل کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہیں وہ رجت پسند ہیں۔ ضیاء دور میں تمام تر دھمکیوں اور دباؤ کے باوجود وارث میر کے قلم کی کاٹ بڑھتی ہی چلی گئی۔ وہ حریت فکر کے پرخطر سفر میں پیش آنے والے مسائل سے بخوبی آگاہ تھے، لیکن حق اور سچ گوئی کی جنگ میں پیچھے ہٹنا ان کا شیوا نہیں تھا۔ وارث میر جس راستے پر سفر کر رہے تھے وہ پرخار اور دشوار تھا، لیکن وہ اس پر گامزن رہے، چونکہ وہ جانتے تھے کہ یہی سچائی کا راستہ تھا۔ چنانچہ وہ اس پرخطر سفر پر اپنے نظریات کے مطابق پوری کمٹمنٹ سے گامزن رہے، اور 9 جولائی سن 1987 کو پراسرار حالات میں صرف 48 برس کی عمر میں اچانک انتقال کر گئے۔ لیکن جسمانی طور پر اس جہان فانی سے گزر جانے کے باوجود وارث میر اپنی تحریروں کی بدولت آج بھی زندہ و جاوید ہیں۔ پروفیسر وارث میر کی قومی خدمات کے اعتراف میں انہیں ہلال امتیاز بعد از مرگ سے نوازا گیا۔
2020 میں جب تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ایک حکومتی وزیر نے سن 1971 کے فوجی آپریشن کی مخالفت کرنے پر پروفیسر وارث میر کو غدار وطن قرار دیا تو پنجاب اور سندھ کی اسمبلیوں نے اس عظیم دانشور کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے حق میں قراردادیں منظور کی اور یوں پروفیسر وارث میر کے خلاف دیا جانے والا غداری کا فتویٰ سختی سے رد کر دیا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔